जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में आपको खुशामदीद कहते हैं। जनवरी का प्रॉपर दूसरा हफ्ता, तारीखें हैं, हम इसको शुरू करेंगे 13th ऑफ जनवरी से शुरू करेंगे और 19th ऑफ जनवरी पे पहली बार है कि आपका कैलेंडर यानी दुनिया का कैलेंडर और मेरा कैलेंडर अभी तक तो इकट्ठे इकट्ठे चल रहे हैं, तो 19th ऑफ जनवरी पे हम इसे एंड करने जा रहे हैं। और इस वक्त में 3 सितारों ने जगह बदली हैं। 4th ऑफ जनवरी को बदली है, दूसरे ने 7th ऑफ जनवरी को बदली है, तीसरे ने 9th ऑफ जनवरी को बदली है। तो बड़ी चेंजेस हैं, बहुत तब्दीलियां हैं, कुछ वार्निंग्स हैं, कुछ ब्लेसिंग्स हैं, जिसके लिए सस्पेंस है कि आपको हमारे साथ, हमारे 12 सितारों से हमारे साथ ये जर्नी टिल द एंड ऑफ लास्ट जोन एंड लास्ट स्टार आपको मेरे साथ करनी पड़ेगी। ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। हुक्म तो हम कहाँ चला सकते हैं जितना, और आप लोग प्यार भी करते हैं, अगर बड़ी बहन समझ के मैं हुक्म दे भी दूँ तो कोई गल नहीं। दूसरा जो है, जिन लोगों ने अब तक ज्वाइन नहीं किया, मेरी सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये जो लाल घंटी का बटन है ये इसीलिए है कि इसको दबा दीजिए ताकि आप हमारी YouTube फैमिली के बाज़ाब्ता मेंबर बन जाएं। आपको पता है यही वो एक मोराल बूस्टिंग सपोर्ट है जो आप मेरे साथ ताउन कर सकते हो मेरा मोराल हाई करने के लिए, ताकि काम करने की एनर्जी बढ़े। जूजू कबीला बढ़ता जाएगा YouTube फैमिली का, तू मेरे कंधे भी जिम्मेदारी के बोझ से जो है ना, मैं कहूँगी झुकेंगे नहीं, एक्टिव हो जाएंगे। क्योंकि ये मेरा मिजाज है, जब मेरे पे ज़्यादा काम का बोझ आता है तो मैं ज़्यादा फ़ौजी जर्नैलों की तरह जो है फ़ाइटर बन जाती हूँ। और जो है जिन लोगों ने ज्वाइन कर चुके हैं उनको मेरा प्यार भरा सलाम। और ये जो हर हफ्ते हम इब्तिदाइया डालते हैं ये उन नए ज्वाइन करने वालों के लिए डालते हैं, चाहे वो एक है दो हैं, मेरे लिए आप लाखों के बराबर हैं। जो मेरे लाउंज के मेहमान बन गए, समझे आप मेरे दिल के मेहमान हैं, दिल से करीब हैं आप हमारे। बाकी आप ही लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन देने के लिए हम ये बनाते हैं कि ये जो 12 सितारे हैं ये तो है 12 सितारों की जनरलाइज इन्फॉर्मेशन। अगर आप लोगों में से कोई अपनी पर्सनल रीडिंग करवाना चाहता है मुझसे या किसी और से, लेकिन क्योंकि मैंने अपना तरीका बताना है कि ये जो नंबर मेंशन्ड है ना 0302444771, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं अगर आप नहीं करेंगे, आप समझें आप महफूज हाथों में हैं, आप भी, आपकी इन्फॉर्मेशन भी जो है। तो बिल्कुल तसल्ली रखिए, देर सवेर ज़रूर हो जाती है लेकिन आप महफूज हाथों के अंदर हैं। तो जो है इसके लिए ये तरीका है, विज़िटिंग क्लाइंट्स के दिन हैं जो कि सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाती है। अल्लाह पाक ने 4 बहुत ही महदूद किस्म के इल्म हमें दिए हैं। एस्ट्रोलॉजी मुझे दिए हैं, न्यूमरोलॉजी, उसके बाद है पामिस्ट्री, और आखिरी इल्म है कार्ड्स। ये किरानी इल्म है, ये टैरो कार्ड्स नहीं मैं करती, ये किरानी इल्म है। और हर इल्म की दलील मेरे पास मौजूद है, लेकिन क्योंकि आप वक्त बहुत लगेगा और सिर्फ कुछ लोगों का कॉन्सेप्ट एक घिसे पिटे जुमले में हर हफ्ते बोलती हूँ कि शिर्क के ज़ुमरे में हम तब आते हैं जब हम तकदीर को बदलने की बात करते हैं। तावीज़, धागा, अमलियात, मेरा तो काम क्या है, आपकी डेस्टिनी के जो ड्रॉबैक्स हैं, जो ब्लेसिंग वाले पॉइंट्स हैं, आपको इन्फॉर्म करना कि यहाँ पे खुल के खेलिए, यहाँ पे लो प्रोफाइल हो जाइए। ना मैं आपकी किस्मत को बदल सकती हूँ और ना ये दावा करती हूँ ये शिर्क के ज़ुमरे में हम जाएंगे। मैंने हमेशा अपने बारे में एक ही जुमला बोला है, मैं आपको आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ। क्योंकि मैं एक एस्ट्रोलॉजिकल सेशन कम होता है, ये काउंसलिंग सेशन ज़्यादा होता है आप लोगों का मेरे साथ। उसके अलावा जो है इसको खुदारा अपना भी कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए, लोगों का भी। खुदारा ये गैब का इल्म नहीं है, गैब का इल्म सिर्फ मेरे रब की ज़ात के पास है। मैं टाइम फ्रेम बता सकती हूँ कि ये टाइम फ्रेम शादी के लिए बेस्ट है, शादी किससे होनी है, दिन कौन सा है, ये उस रब ने जब आपको पैदा किया था, ये वो गैब का इल्म है जो लोहे महफूज में रब के पास महफूज है।
تو مجھے صرف ٹائم کی نشاندہی کر سکتی ہوں کہ یہ والا ٹائم میرے جو ہے ستارے کے لیے یا میرے ستارے کے مالک کے لیے مبارک ہو سکتا ہے۔ تو خدارا اپنے ایمان کو کمزور نہ کیجیے۔ یہ دنیا جو پلک جھپکنے کا سفر ہے، جب ہم آخری سفر پہ روانہ ہوں گے تو کہتے ہیں ایسے لگے گا کہ جیسے آنکھ بند کی اور کھولی، تو اتنا سا یہ سفر ہے۔ تو پلیز اپنے قبلے درست رکھیے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کا اور ہمارا اسی طرح اعتماد سے بھرا ہوا جو ہے نا رشتہ قائم رہے، اور سفر ہمارا چلتا رہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، اور آپ نے کیا کرنا ہے، جب تک میرے زون سی تک ہم نہ پہنچ جائیں میرا ساتھ دیجیے گا۔ بڑا سسپینس ہے اس والے ہاروسکوپ کے اندر، کیونکہ 3 ستاروں نے تو ریسنٹلی جگہ بدلی ہے، تو بغیر تاخیر کیے چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف۔ تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید کہتے ہیں زون بی والے راؤنڈ کو، اور زون بی کا ہمارا پہلا ستارہ ہے لیو، یعنی برج اسد۔ اور انفارچونیٹلی اگر کسی کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں میم سے انگلش میں ایم سے شروع ہوتا ہے، تو یہ بالکل یہ والا جو ستارہ ہے یہ آپ کی مدد فور شور کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی امان میں رکھیں۔ ہم شروع کرتے ہیں ستارہ لیو کی جو کہانی ہے کہ کیا کہتے ہیں جو اس ہفتے کے ستارے ہیں۔ آپ لوگوں کے ڈیٹس ضرور نوٹ کر لیجئے، جو ہے لیوز۔ ہم اس کو شروع کر رہے ہیں 13 جنوری سے شروع کریں گے اور ختم کریں گے 19 جنوری پہ جا کے جو ہے۔ جی شروع کرتے ہیں۔ لیوز زائچے کے شروع میں ہی وارننگ ہے میرے لیوز کے لیے کہ آپ لوگوں نے حسب توفیق صدقہ دے دیں، اور ریمیڈی جو کہ میرا طریقہ ہوتا ہے ریمیڈیز میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں۔ تو جو ریمیڈی ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ کسی بھی جگہ جا کے جو ہے وہ برڈز کو فیڈ کرا سکتے ہیں، پرندوں کو کوئی بھی چیز جو ہے وہ آپ فیڈ کرا سکتے ہیں۔ تو یہ بھی آپ کا جو ہے وہ صدقہ جو ہے یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے آسانی کے لیے کہ آپ برڈز کو فیڈ کرا دیں۔ اور اس کے بعد 15 جو جنوری ہے، اللہ کا شکر ہے کہ وہاں سے ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے، اور ہو سکتا ہے بائی دی 19 جنوری لیوز کہیں سے کچھ پیسے کی ریلیکسیشن کی جو خبر ہے نا وہ میرے لیوز کا موڈ اچھا کر دے، وہ میرے لیوز کے لیے کچھ جو ہے وہ تھوڑا ایک پریشر ریلیز ہو جائے جو دماغ کے اوپر۔ ایک ستارہ جس کا بھی میں آپ کو تذکرہ کروں گی تو یہ جو تذکرہ آپ کو پھر سمجھ میں آئے گا، لیکن یہ شکر ہے کہ اس ہفتے کے یہاں تک کے جو دن ہیں وہ پھر سیو ہیں، ماں سوائے 13 جنوری اینڈ 14 جنوری۔ تو ڈو سم صدقہ اینڈ ڈو پریئر، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اللہ پاک کی رحمت اور امان مانگنی ہے، اور مانگنے سے ہو نہیں سکتا کہ رب عنایت نہ کریں۔ اب میں آتی ہوں جی بڑے ستاروں کی طرف۔ اب ہوا یہ لیوز کہ 3 ستاروں کے میں آپ کو حالات جو ہے نا وہاں سے کہانی سمجھاؤں گی کہ ایک ستارے نے جگہ بدلی تھی 22 دسمبر 2024، ایک نے بدلی 7 جنوری 2025، ایک نے بدلی 9 جنوری 2025۔ اب ان میں سے جو 2 ستارے ہیں لیوز، وہ آپ کے جاب ایریا کو بہتر کر رہے ہیں، وہ آپ کے جو ہے آپ کی ہیلتھ ایریا میں بہتری لے کے آ رہے ہیں۔ اب یہاں پہ ہوتا کیا ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو ایک بات شاید بار بار سمجھائی تھی، اور بار بار میں کہتی رہی ہوں کہ کچھ ایسا ہے کہ جب تک 2025 کا جون نہیں آ جاتا شیطانی طاقتوں کا راج ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اب یہ ہے کہ بعض باری ہوتا ہے انسان جاب میں اگر ترقی کر رہا ہے، یا جو بیمار ہیں ان کو اگر شفا اللہ پاک کے حکم سے مل رہی ہے، اور یہ شیطان انکل کو یہ جو ترقی ہے یہ ذرا ناگوار گزر جاتی ہے،
اور وہ جو ہے وہاں پہ چیزیں آپ کے لیے ذہنی تناؤ یا دباؤ یا کوئی بیک سٹیبنگ یا کسی حاسد کا حسد آپ کو ریورس گیئر نہ لگا دے۔ پھر آپ نے ان حالات میں کیا کرنا ہے، گاڑی چلاتے ہوئے محتاط رہنا ہے۔ کوئی بھی سواری آپ اگر چلا رہے ہیں اس میں بھی آپ لوگوں نے یہاں پہ بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے۔ کوئی بھی سواری ڈرائیو کرتے ہوئے بہت کیئرفل رہیے گا، تاکہ جو ہے کسی قسم کی انوائنگ سچویشن سے میرے جو ہے لیوز کو نہ گزرنا پڑے۔ سیڑھیاں اترتے چڑھتے ہوئے بہت دھیان سے، کیونکہ جب یہ ایک تو یہ فال کر کے واپس آیا ہے لیوز، اور دوسرا یہ کیا کر رہا ہے یہ ستارہ جو ہے کہ یہ ریٹروگیشن کے اندر ہے، تو کوئی ہڈی کو ڈیمیج کرنا، کوئی ہڈی کا فریکچر، اللہ نہ کرے کسی بھی ایسی تکلیف سے میرے لیوز کو جو ہے نا وہ گزرنا پڑے۔ تو یہ ہمارا فرض ہے، اور باقی جو ہے اللہ کا یہ آپ پہ کرم ہے کہ جاب ایریا بہتر ہوگا۔ جو لیو ملازمت میں ہیں آپ کے تعلقات باسز کے ساتھ، کولیگز کے ساتھ، ماتحت سٹاف کے ساتھ، ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ لوگوں کی فیور میں ہے۔ اس کے بعد پھر ایک ستارہ آپ کو یاد ہوگا کہ میں بہت دیر منع کرتی رہی، کوئی میجر خرید و فروخت آپ لوگوں نے نہیں کرنی ہے، لیکن پھر ایک ٹائم آتا ہے 16 نومبر 2024 آنورڈس میں نے کہنا شروع کیا پازیٹیو، اور 4 جنوری 2025 کو ایک اور پازیٹیو ستارہ آیا۔ تو اب آپ میجر خرید و فروخت کی طرف آپ جا سکتے ہیں، جس میں پھر اب میرے لیوز کو نہ ریگریٹس ہوں گے، نہ اللہ کے حکم سے کوئی مالی نقصان انہیں پریشان کرے گا۔ تو اس وقت جو ہے آپ اس قسم کی ڈیلز جو ہے وہ فار شور اپنی بنا سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ پاک آپ کے رستوں کو اور بھی آسان فرمائیں۔ اور باقی دوستیوں والا ہاؤس، رومانس ایریا والا ہاؤس، اس کے علاوہ بچوں سے ریلیٹڈ معاملات، اور کوئی اسٹرانگ ڈیزائر، دیرینہ خواہش، یہ ستارہ پوری کرائے بغیر لیوز نہیں جائے گا۔ 26 میں 2024 سے یہ یہاں آیا ہے، لیکن 10 اکتوبر سے یہ ریٹروگیشن کے فیز میں چلا گیا، جس کی وجہ سے کچھ معاملات میں آپ کو لگا ہوگا ہوتے ہوتے تاخیر آنی شروع ہو گئی، ڈلے آنے شروع ہو گئے، لیکن میرے رب کا شکر ہے کہ یہ جو ہے کرا کے ہی جائے گا۔ آپ نے کوشش نہیں چھوڑنی، جتنے میں نے ایریاز کی، جتنے زونز کی بات کی ہے، اس میں یہ آپ کو انشاءاللہ ریلیف دے کے جائے گا۔ پھر ایک ستارے کی وارننگ لیوز ہوتی تھی، جس میں آپ لوگوں کو کہتی تھی سسرال ہے، ددحال ہے، ننیحال ہے، نو پنگا۔ پھر میں آپ لوگوں سے کہتی تھی اندرونی اور بیرون ملک ہجرت اگر سود مند نہیں نظر آ رہی، مت اپنا ٹائم اور اپنے پیسے کو ویسٹ کیجیے گا۔ پھر میں آپ کو کہتی تھی کسی لیگل میٹرز کا پارٹ میرے لیوز نے نہیں بننا، اور اسپیشلی اپنے لیو سٹوڈنٹس کو تو میں نے بہت سمجھا کے یہاں تک میں لے کے آئی ہوں کہ محنت کیجئے، آپ نے ریلائی نہیں کرنا قسمت کے اوپر۔ تو یہاں پہ اب میں ان کے لیے خوش ہوں کہ بائی دی 30 جنوری یہ 2 ستارے یہاں سے ایگزٹ لے رہے ہیں، اور جتنے معاملات کا میں نے آپ سے تذکرہ کیا ہے اب آپ اس میں فری برڈ ہیں۔ اور سب سے زیادہ میں خوش ہوں کہ میرے لیو سٹوڈنٹس جو ہیں نا اب اس مشکل سے نکل رہے ہیں، جہاں پہ مجھے بہت ڈر تھا کہ آپ کی سٹڈی کو ریورس نہ لگ جائے، فیلیئرز آپ کو ڈائجسٹ کرنا مشکل ہو جائے گا اس وقت میں، آپ کسی قانونی شکنجے میں نہ پھنس جائیں، کسی پیپر ورک میں الجھا نہ دیے جائیں، اور آپ کی یہ نہ ہو کہ کوئی آپ کی ساکھ کو ڈینٹ ڈال کے چلا جائے، کوئی اسکینڈلائز کر دے آپ کی سچویشن کو۔ یہ مختلف فوبیاز تھے مجھے، لیکن اب آپ اس میں سے آزاد ہونے جا رہے ہیں۔ تو اسی طرح جیسے یہ سائنس ثابت کرتی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں ہمارے زون وی کا اگلا ستارہ ورگو، یعنی کہ برج سنبلا، جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام جو ہے اردو میں پے سے اور انگلش میں پی سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو یہ والا جو ستارہ ہے وہ آپ کی مدد کر سکتا ہے۔
ठीक है ना, और आपके लिए जर्नलाइज मदद में, आपका रोड मैप के तयन करने में ये आपकी मदद बिल्कुल कर सकता है। तो जी, सबसे पहले ये हफ़्ता कैसा रहेगा उसकी तारीख़ों का तज़किरा कर लेते हैं। 13 ऑफ जनवरी से हम इसे शुरू करेंगे और 19 ऑफ जनवरी पे हम इसे एंड करेंगे। तो देखते हैं जी कि इस हफ़्ते में क्या मैसेजेस इन स्टोर हैं। वर्गोज़, जो पहले 4 दिन हैं 13, 14, 15, 16, इन चारों दिनों की नीयत से आप चाहे किसी जगह स्ट्रे कैट्स को खाना खिला दो, घर में बिल्ली है उससे दुआ करा लो, और जो है बस खैरात कर दीजिए और अपने लिए दुआ कर लीजिएगा, ताकि कोई किसी किस्म की जो आसमान से नेगेटिव रेज़ हैं इन सितारों की, वो आपको किसी किस्म की भी, कुछ बड़ा नहीं होता, छोटी छोटी टुक टुक भी तो इंसान का मूड ख़राब कर देती है, और वर्गोस को तो ऑफ़ करने के लिए छोटी छोटी टुक टुक ही बहुत होती है। तो जो है ये यहाँ पे 17 जनवरी से फिर एक अच्छे वीक की बिगनिंग हो जाती है। ये सारे दिन अच्छे हैं, 21 ऑफ जैन तक फिर आप सेफ़ हो, कहीं से पैसे भी आते हैं, घर में रिलेशनशिप का सुख, रिलेशनशिप की सपोर्ट भी मेरे वर्गोज़ को बेहतर ज़ोन में लेके जाती है। अब हम आपको आते हैं बड़े सितारों की तरफ। तो आपको इस हफ्ते में सिर्फ फर्स्ट 4 डेज़ 13, 14, 15, 16 इन 4 तारीखों को सोच के सिर्फ जो है वो आपने सदका कर देना है। अच्छा जी, उसके बाद वर्गोज़ कुछ सितारों ने जो जगह बदली थी, पहले हम उनका ज़िक्र कर दें। एक ने बदली 22 ऑफ दिसंबर 2024, एक ने बदली 7 ऑफ जनवरी 2025 और एक ने बदली 9 ऑफ जनवरी 2025। अब इनमें से जो 2 हैं वो तो पॉजिटिव हैं, वो बच्चों की मामलात को, वहाँ पे आपके मामलात को पुरअमन करेंगे वर्गोज़। उसके अलावा आपकी लव लाइफ को चीज़ों में, वहाँ पे चीज़ों को बेहतर कर रहे हैं, वहाँ पे सितारा बेहतरी की पोजीशन बना रहा है। फिर वो वर्गोज़ जो कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ के अंदर हैं, स्पोर्ट्स हो गई, कोई और भी जैसे चीज़ें होती हैं, उसमें सितारे की जो पोजीशन है उसमें से बहुत बेहतर नज़र आ रही है, उसमें भी सितारा पॉजिटिव है। लेकिन एक जगह पे जो जिसने 7 ऑफ जनवरी को रेट्रोगेशन की शक्ल में, यानी उल्टा चलता हुआ इसने ला फिर कदम डाला, ये क्या कर सकता है? थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए। दोस्तों से बहस तकरार या लोगों को के लिए उनको अंडर एस्टिमेट करना या लोगों को ओवर एस्टिमेट करना, यहाँ पे ज़रा थोड़ा सा आपने फुल स्टॉप लगा देना है। नो बहस, नो तकरार, नो तवक्कुआत। जितना लेस तवक्कुआत रख के, चाहे आपके बच्चे हैं, दोस्त हैं, आपके जो है लव्ड वंस हैं, तो इस वक्त जितना आप लो एक्सपेक्टेशंस को रख के चलोगे, उतना ज़िंदगी आपके लिए आसान अल्लाह के फ़ज़ल से लगेगी। तो अल्लाह पाक यहाँ पे आपके लिए बहुत आसानियाँ फ़रमाए और ख़्याल रखिएगा। रिलेशनशिप हाउस में वर्गो सितारा बेहतर हो चुका था 16 नवंबर 2024 से, और इस साल जो एक ने पॉजिटिव बदलाव किया, तब्दीली लेके आया 4 जनवरी 2025 से। तो ये दोनों मिलके मेरे वर्गोज़ के रिलेशनशिप में कंफर्ट जोन लेके आ रहे हैं। रिलेशनशिप अज़दवाजी है, जो ऑलरेडी मैरिड हैं वहाँ पे भी पुरसुकून करेंगे, जो शादी के ख्वाहिशमंद हैं वहाँ पे भी सितारा बेहतरी करेगा, जो पार्टनरशिप अलाइंसेस में हैं या नए बनाने जा रहे हैं तो उसमें भी सितारा उनको कोज़ी उसमें है। जैसे कि आपको एक लाइन मेरी बड़ी पुरानी मैं बोला करती हूँ कि घर के अंदर सुकून होना तो मर्द के लिए बाहर की जंग लड़ना बहुत आसान हो जाता है। घर के अंदर, हालांकि देखिए बाहर वो एक दुनिया से लड़ रहा होता है, घर में तो सिर्फ चंद लोग हैं ना, लेकिन जो घर का सुकून है वो इतना मैटर करता है आदमी के लिए, जिसको हम औरतें समझते हैं कि आदमियों को तो फ़र्क ही नहीं पड़ता घर में कोई रिलीफ है या नहीं है, लेकिन पड़ता है। यहाँ पे मैं एक औरत होते हुए अपनी बहनों को कहना चाहूँगी कि फ़र्क पड़ता है। अच्छा, उसके बाद जो है बिज़नेस हाउस में ये सितारा यहाँ पे आया था वर्गोज़ 26 ऑफ मई को आया था,
جس نے آپ کو بزنس کے مواقع دلا سکتا تھا، آپ کے پرانے کام میں جان ڈال سکتا تھا، شہرت کے مواقع دلا سکتا تھا۔ 10 اکتوبر 2024 سے یہ الٹا چلنا شروع ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے ڈیلے یا انسیکیورٹیز لٹل فوبیاز تنگ کر سکتے تھے، ناٹ بگ تھنگس۔ لیکن آپ اپنی کوشش جاری رکھیے، کام میں بھی، بزنس میں بھی، اور اپنی شہرت نیک حاصل کرنے کے اگر خواہش مند ہیں، سستی شہرت کی طرف مت جائیے گا، وہ بڑی خوفناک چیزیں ہیں۔ تو اللہ پاک ہو نہیں سکتا کہ آپ کے اس مقصد میں آپ کو کامیاب نہ کریں۔ اب ہم آگے جو وارننگ ہم آپ کو دیا کرتے تھے خانہ مال میں، کہ مالی معاملات کا دھیان رکھیں، فائنینسز سے ریلیٹڈ بنیاں بن جائیے، اگر جتنے کٹس لگا سکتے ہیں ایکسپینڈیچرز میں لگائیے، ٹرسٹ نہیں کرنا کسی پہ آپ لوگوں نے۔ یہ ٹائم ورگوز شروع ہوا تھا میرے حساب سے جولائی 2023 کو، تو اب وہ ٹائم قریب ہے، 30 جنوری کو یہاں سے ایگزٹ لینے لگا ہے۔ اب میرے ورگوز کے خانہ مال ریلیف مل جائے گا۔ پھر میں وہی کہوں گی کہ ثابت کرتی ہے یہ سائنس، سورۃ علم نشرہ کی آیت، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو اب آپ کا خانہ مال کو ریلیف ملنے والا ہے، خوش ہو جائیے۔ اس کے بعد جی اگلا ستارہ ہے لبرا، یعنی کہ برج میزان، جن کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ اگر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام آر سے یا ٹی سے شروع ہوتا ہے تو بھی یہ ستارہ آپ کی بالکل مدد کرے گا۔ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اس کی ڈیٹ سب سے پہلے ضرور نوٹس کر لیجئے۔ 13 جنوری سے ہم اسے شروع کریں گے اور ہم اسے ختم کریں گے جا کے جو ہے 19 جنوری پہ ہم اسے اینڈ کرنے جا رہے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا میرے لبراز کے لیے۔ 13 اور 14، 15 اور 16 بھی سیف ہے۔ اس وقت تو کوئی کریئر کے کام ڈن کرنے ہیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ہارڈ شپ سے آپ نے اپنی کوشش کو جاری رکھنا ہے۔ اگر کسی دوست کی مدد بھی سیکھ کرنی پڑتی ہے، 15 اور 16 میں آپ کسی دوست کو بھی اپروچ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو ان کی مدد کا وہ چاہیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میرے جو ہے یہاں پہ نظر آتا ہے کہ اللہ کے حکم سے میرے جو ہے لبراز کو مدد رب کے حکم سے ملے گی۔ 17، 18 اور 19 یہ دن جو ہیں یہ تھوڑے سے سلو ضرور ہیں، لیکن برے یہ بھی نہیں ہیں، صرف سلو ہیں۔ ہو سکتا ہے کام ہونے کے بعد انسان ذرا لیزی ہو جاتا ہے، سیلیبریٹ کرتا ہے، اس کو انجوائے کرتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی ایسی سچویشن ہو، لیکن کوئی سچویشن ایسی خراب نہیں ہے، پازیٹیو ہی ہے۔ جی لبرا، اب ہم آتے ہیں اپنے بڑے ستاروں کی جرنی کی طرف۔ دو ستاروں نے جو لبرا جگہ بدلی، 22 دسمبر 2024 کو ایک نے بدلی، ایک نے بدلی 9 جنوری 2025۔ یہ دونوں مل کے میرے لبرا کے ہوم لینڈ کو کوزی کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کے ریلیشنز، آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ، آپ کا ہوم لینڈ، وہاں پہ یہ ستارے جو ہیں وہ آپ کو سیکیور کر رہے ہیں، وہاں پہ یہ ستارے جو ہیں آپ کے لیے کوزی کر رہے ہیں۔ تو اس وقت اپنے بہن بھائی، پیرنٹس، یا اگر آپ گھر بدلنا چاہتے ہیں، لبرا گھر کو ریڈو کرنا چاہتے ہیں، تو بھی اس وقت جو ستاروں کی پوزیشن ہے وہ آپ لوگوں کی فیور میں ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کے لیے آگے بھی آسانیاں فرمائے۔ اس وقت تو یہ ستارے مل کے اپنے حصے کا پازیٹیو رول کریں گے۔ اس کے بعد جو پھر جگہ بدلی ہے، ایک نے بدلی ہے 16 نومبر 2024 اور ایک نے 4 جنوری 2025۔ یہ تو مل کے کیا کر رہے ہیں، جو میرے لبرا ملازمت میں ہیں، جاب کرتے ہیں، ان کے جاب کے مواقعوں کو ٹھیک کر رہا ہے، جاب ایمبیانس، آپ کے ریلیشن شپ باسز کے ساتھ، کولیگز کے ساتھ، ماتحت سٹاف کے ساتھ، اس میں پازیٹیوٹی لے کے آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ خدا نہ خواستہ اگر جو لبرا بیمار تھے، ان کے لیے بھی یہاں پہ بہتری کا سائن بنتا ہوا نظر آتا ہے کہ وہاں پہ بھی جو ستارہ ہے وہ ان کے لیے انشاءاللہ بہتری کر رہا ہے، ان کے حالات کو وہاں پہ
پازیٹیو کرے گا. آپ کے جو بیمار تھے ان کو بھی جو ہے وہ شفائے کاملہ اللہ کے حکم سے ملتی ہے. پھر ایک ستارہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا لبرا کہ 26 مئی 2024 کو آیا، جس کی بنا پہ میں نے پریڈکشن دینی شروع کی کہ یہ ٹائم میرے لبرا سٹوڈنٹس کو غیر معمولی کامیابیاں دے سکتا ہے. اگر کسی ہمارے لبرا سٹوڈنٹ کا ایم ہے کہ وہ باہر جا کے پڑھنا چاہتا ہے، یہ اس میں بھی سکسیس جو ہے ان کو دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ ان کے لیے سکسیس جو ہے وہاں پہ اللہ پاک کوئی بندوبست کرتے ہیں، سکسیس ان کے لیے دیتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ جو ہے جو کوئی بیرون ملک اپنی ریزیڈنس کرنا چاہتے ہیں، اس میں بھی یہ ستارہ آسانیاں پیدا کر رہا تھا، ان کے راستوں کو آسان کر رہا تھا، روحانی طور پہ پیسفل کر سکتا تھا. ہاں، 10 اکتوبر 2024 سے یہ ریٹروگیشن کے فیز میں چلا گیا. انشاءاللہ جلدی پھر سٹریٹ ہو جائے گا. جون تک یہ یہاں موجود ہیں. تو جن لوگوں نے اب تک ان سارے حوالوں سے فائدہ نہیں اٹھایا، وہ ابھی بھی مستفید ہو سکتے ہیں، بیرون ملک کی کوشش کر سکتے ہیں. اگر کسی لٹیگیشن میں ہے تو کلین چٹ مل سکتی ہے. اگر کوئی سرکاری دفتر میں کوئی فائل ہے اس میں آپ سرخرو ہو سکتے ہیں. سب سے زیادہ جو میں خوش ہوں میرے لبرا سٹوڈنٹس کے لیے جو ہے کوئی ایکسٹرا آرڈینری کامیابی ان کو مل سکتی ہے. پھر ایک ستارے نے جی جگہ بدلی ہے ابھی 7 جنوری 2025 میں. یہاں پہ اب آپ نے بہت محتاط رہنا ہے. یہ وہی ستارہ ہے جب یہ لبرا 4 نومبر کو اس نے ایگزٹ لیا تھا تو میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ اب یوم نجات منائیے. لیکن مجھے نہیں پتا، میں بار بار آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ جو آخری وقت زمانے قریب آ رہے ہیں، ستارے ایسے عجیب سی چالیں چلتے ہیں کہ مجھ جیسے جس کو پاس علم تھوڑا بہت ہے، میری عقل بھی گھوم جاتی ہے کہ میں آپ لوگوں کو کیسے سمجھاؤں اس کی چالوں سے. محتاط ہو جائیے کاروباری معاملات کو لے کے، اسپیشلی نظر بد سے جتنا بچ سکتے ہیں بچنے کی کوشش کیجیے. آپ نے، اگر آپ لائم لائٹ میں ہیں، اگر آپ جو ہے کوئی پولیٹیشنز ہیں، میڈیا اینکرز ہیں، آپ نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا، کوئی ایسی بہادری کا مارکا نہیں مانا جس سے آپ کا کسی سے ہیڈ آن جانے کا خطرہ ہو، ورنہ وہ چیز آپ ہی کے لیے جو ہے وہ آگے پرابلم کریٹ کر سکتی ہے. تو بزنس کے معاملات میں آپ نے بس اس میں آپ نے بہت محتاط ہو جانا ہے. جہاں پہ آپ کے بزنس کے معاملات آتے ہیں تو بی ویری کیئرفل. اور جو ایک ہی وارننگ چلتی تھی، میں بار بار کہتی تھی لبرا، اگر آپ اپنے رشتے بچانا چاہتے ہیں، اپنی ازدواجی زندگی، اپنے سوشل ریفرنسز، اپنے کاروباری کانٹیکٹس یا کاروباری شراکت داری کے جو معاملات ہیں، تو میں کہتی تھی بہت کیئرفل، وائزلی چلیے، ایموشنز کو سلا دیجئے کہیں پہ جا کے. اب وہ وقت قریب آ گیا، جن کے رشتے بچ گئے ہیں انہیں بھی رب تعالیٰ کمپنسیٹ کریں گے، اور جن کے نہیں بچ سکے، چاہے کوشش کی آپ لوگوں نے اور اللہ کی طرف سے ان کا ٹوٹنا منظوری تھی، تو آپ کو بھی اللہ ہی ریوارڈ کریں گے ان چیزوں کے لیے. تو بائی دی 30 جنوری یہ ستارے آپ کے ریلیشن شپ ہاؤس کے اندر سے ایگزٹ لے لیں گے، اور میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اس کے بعد میرے لبرا جو ہیں اپنے ریلیشن شپ زون کے اندر آپ سیف ہو جاؤ گے. اب ہم چلتے ہیں اگلا ستارہ ہمارے زون بی کا، اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب کے جو لوگ ہیں، جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں نون سے، انگلش میں این سے ہوتا ہے، تو آپ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں. اور سب سے پہلے جب ہم ذکر کریں گے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور کہانی کو شروع کریں گے 13 جنوری سے لے کے 19 جنوری تک، ستاروں کی جو پوزیشن ہے اس ہفتے کی، وہ آپ کے بارے میں ہمیں کیا میسج دیتی ہے. اسکارپینز، ویسے تو ماشاءاللہ یہ والا ہفتہ تو سیف ہے. 13 جنوری سے 19 جنوری تک کن کن لوگوں کے لیے؟ ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے، وہ لوگ جنہوں نے اس وقت پیپر ورک
19 तक अगर निकल सकता है तो उसको चेज़ कीजिए, अपना हार्ड वर्क कीजिए, किसी दोस्त की मदद चाहिए, किसी इन्फ्लुएंशियल की मदद चाहिए, इंशाअल्लाह ताला रब के हुक्म से आपके काम को होना चाहिए। तो टाइम इज़ ऑन, और आपका जो है दोस्ती वाला हाउस और आपका जो है बिज़नेस एरिया और हमारे स्टूडेंट्स के लिए जो टाइम है इस वक्त, तो ये हफ़्ता सेफ़ है। किसी को ओवरसीज़ ट्रैवल करना है तो भी टाइम इस हफ्ते में तो ओके की सिग्नल देता है। अब हम आते हैं जी बड़े सितारों की जो तरफ है कि वो क्या कहते हैं। स्कॉर्पियंस, जो दो रीसेंट तब्दीलियाँ हुई, एक हुई 22 ऑफ दिसंबर 2024, एक हुई 9 ऑफ जनवरी 2025। वो स्कॉर्पियंस जो कहीं अंदरूनी मुल्क पोस्टिंग, तबादला या शहर बदलना चाहते हैं, घर बदलना चाहते हैं, टाइम इज़ ओके फॉर यू पीपल, टाइम अच्छा है। इस वक्त अगर कोई रिश्तेदारियों के कोई मसाइल सॉर्ट आउट करने हैं, ससुराल है, आपका ख़ानदान है, उसमें भी सितारे की जो पोजीशन है वो ओके का सिग्नल देती है। ठीक हो गया। तो यहाँ पे जो सितारे की पोजीशन है वो आप लोगों की फेवर में है, चाहे आप लोग जो है जो भी आपकी तब्दीलियाँ आप करना चाहते हो अपनी ये जो इन सराउंडिंग्स के अंदर जो है, जो मुल्क के अंदर आपकी एक्टिविटीज़ में हैं, तो स्कॉर्पियंस वहाँ पे आप सिक्योर भी हैं और सेफ़ भी हैं। फिर हम आके आपका लव हाउस की पोजीशन देखते हैं। वहाँ पे 16 ऑफ नवंबर 2024 और 4 ऑफ जनवरी 2025 से सितारे की जो पोजीशन है, आपका लव एरिया, आपके बच्चों से रिलेटेड मामलात, उसमें सितारे की जो पोजीशन है वो पॉजिटिव है। तो अब ये मामलात आपके लिए पीसफुल होते गए होंगे, अल्लाह करे अब तक ये महसूस भी हुआ हो। तो जो बच्चे हैं, बच्चों वाले जो भी बच्चों के मामलात हैं, दुनियावी हैं, बच्चों ने दुनिया में आना है, टाइम स्कॉर्पियंस के लिए सेफ़ है। तो लव लाइफ में भी और बच्चों से रिलेटेड मामलात और वो लोग जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में हैं, गेम्स हो गई, स्पोर्ट्स हो गई, वो भी इस वक्त जो है मैं कहूँगी सेफ़ ज़ोन के अंदर हैं। अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ करें। फिर एक सितारा स्कॉर्पियन जो कि 26 मई 2024 से एक्टिव हो गया था मेरे स्कॉर्पियंस के खाना माल को ठीक करने के लिए, बट 10 ऑफ अक्टूबर से रेट्रोगेशन के अंदर चला गया था, जिसमें ये स्लो हो सकता था, डिले करा सकता था, लेकिन अभी भी सितारा जो नेक है वो नेक है। तो जो है इस वक्त माली मामलात में आप बिल्कुल होशियार हो जाइए। हर जायज़ और हलाल तरीक़ों से माल को बढ़ाने की जो पॉजिटिव कोशिशें हो सकती हैं वो कीजिए, ताकि अल्लाह पाक जो है आपके माली मामलात में आपको किसी का भी मोहताज ना करें। और कोई रिकवरी के मामलात हैं या कहीं से आपको कोई आपके पैसे निकलने हैं, तो भी यहाँ पे जो स्टार्स की पोजीशन है मैं कह सकती हूँ कि आप लोगों की फेवर में है। इस वक्त मामलात में जस्टिस भी होगा, आप बेनिफिशरी भी होंगे। तो अभी भी जून तक ये स्कॉर्पियन यहाँ पे है, तो इसकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाइए और जो है अपने मामलात को हल करने की कोशिश कीजिए। फिर ये जो सितारा 7 ऑफ स्कॉर्पियन आया जनवरी को, ये उल्टा चलता हुआ फिर से आया है। अब ये जो मेरे स्कॉर्पियन स्टूडेंट्स हैं वो केयरफुल हो जाएं, किसी पराए फड्डे में आप लोगों ने हिस्सा स्कॉर्पियंस नहीं लेना। कोई ऐसा मामला ना हो कि आपको कोर्ट कचहरी का मुंह देखना पड़ जाए। आपने अपने टेम्परामेंट को काम रखने के लिए उस पे तो सबसे पहले काम करना है। योगा, मेडिटेशन, रूहानियत, जिससे जो मदद मिल सकती है लीजिए, क्योंकि ये बाकी तो किसी को डैमेज करे ना करे, आपको ज़रूर ये जो है ना परेशान कर सकता है। तो ये ज़रूर अपने साथ ज़रा प्यार कीजिए। जब आप इस तरह के काम करोगे तो ये हैप्पी हार्मोन्स को रिलीज़ करेगा और इंशाल्लाह ताला चीज़ें आप लोगों के लिए बेहतर होती जाएंगी। और एक वार्निंग ज़ोन आपको याद होगा कि मैं कहती थी कि मेंटल हेल्थ पे भी आपने काम करना है, फ़िज़िकल हेल्थ पे भी काम करना है, और वो स्कॉर्पियन जो मुलाजमत में हैं उनको अपने आप को परफॉर्म करना पड़ेगा, अपने आप को
वो जो है ना अपनी हस्ती को मिटाना पड़ेगा अपने जॉब एरिया में रिमार्केबल सक्सेस या इवन सरवाइव करने के लिए। तो अब आप लोग खुश हो जाइए कि बाय दी 30 जनवरी 2025 में ये सितारा यहाँ से एग्ज़िट कर जाएगा। कदम इसने रखा था इन हाउसेस में जुलाई 2023 में। ये ऑलमोस्ट 18 महीने थे स्कॉर्पियंस। अल्लाह ना करे किसी का जॉब का लॉस, सेहत का लॉस या मेंटल हेल्थ में कोई प्रॉब्लम आया हो। अगर आया तो मैं आप लोगों के पूरे 18 महीने मैंने इतनी जान मारी है, मुझे जितनी दुआएं आती थी कि प्लीज़ इनसे काम लीजिए ताकि हम आपको बचा सकें। लेकिन अब ये शुक्र है कि अगर हम सितारों के एग्ज़िट का वेट करें तो ये अपना नुकसान करके यहाँ से जाते हैं। अब इसकी एग्ज़िट डेट आ चुकी है, हूँ न जान आला है, और अल्लाह पाक आप लोगों के लिए बहुत स्कॉर्पियंस आसानियाँ फरमाए। ये था जी मेरे ज़ोन बी के 4 सितारों के हॉरोस्कोप। दरख्वास्त जाते जाते ये है कि जितनी मैं मेहनत करती हूँ, अगर आप रेड घंटी के बटन को दबा देंगे, ये मेरे लिए मोराल बूस्टिंग है, मेरा मोराल हाई हो जाता है। हेल्प ये भी मेरी मोराल बूस्टिंग के लिए आप कर सकते हैं, ताकि जो है मतलब इतने, मैं कह रही थी कि इतने मसाइल के साथ आप लोगों से मिलने के लिए हमें जितनी मेहनत करनी पड़ती है, और जो है उस पे मेरा इतना तो हक बनता है कि मैं आपसे कह सकूं कि रेड घंटी के बटन को दबाइए ताकि आप हमारे बाज़ाब्ता फैमिली मेम्बर जो है वो बन जाइए। अब आपसे लेते हैं इजाज़त, छोटी सी ब्रेक पानी की। ज़ोन सी में हमारे साथ ही जुड़े रहिएगा। आपका साथ हमारे लिए जो है, हमारे लाउंज की जो है समझें लोड शेडिंग नहीं आप होने देते, तो ये लोड शेडिंग ना होने दीजिएगा ताकि मैं अपने काम में ज़रा सुरखरू होके अपने आप को साबित कर जाऊं कि मैंने अपने काम में आज का हक अदा कर दिया। मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद जो है ज़ोन सी वालों के साथ। आपके बहुत सारे प्यारों के सितारे उसमें हो सकते हैं। रिमोट मत उठाइएगा, मत चेंज कीजिएगा, फिर हम इकट्ठे खुदा हाफिज़ कहेंगे। छोटी सी ब्रेक और मुलाकात होती है। थैंक यू।